بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں ویورز؟ آج گراؤنڈ میں بہت بڑا میچ ہونے والا ہے ویورز، اس کا افتتاح ہے. وہ دکھائیں گے آپ کو، کچھ مناظر دکھائیں گے میچ کے. اگر یہ ویڈیو ہماری آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا، بیل کے بٹن کو پریس کرنا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک بار وقت پہنچ سکے. آئے گا نا، یوٹیوب پہ آئے گا نا. بیٹنگ کون کر رہا ہے بھائی؟ جیو خان. چلو جی، کرکٹ میچ کا افتتاح ہوا ہے جی. آج پہلا میچ ہے کرکٹ کا، وہ دکھا رہے ہیں، یہ پچ کے مناظر دکھا رہے ہیں اور پوری ٹیم. ماشاء اللہ کچھ ہی دیر بعد میچ شروع ہوئے گا، وہ دکھائیں گے ویور. ویور دیکھ سکتے ہیں، یہ اکرم رائے صاحب اور سلمان ناگرا بھائی اسٹیج پر تشریف لا چکے ہیں، وہ دکھا رہے ہیں ویور اپنی ویڈیو میں. اور یہ تمام دوست احباب، اور میچ کا پہلا راؤنڈ آج شروع ہوئے گا، ویور دکھا رہے ہیں. اسی سلسلے میں وڑے صاحب بھی آئے ہیں ادھر، اور ناگرا صاحب. امپائر آزاد میچ شروع کروائے یار. یہ بلال بھائی، عبدالعادی آپ کہاں چلے گئے یار؟ آپ کے لیے جبیل تریلی صاحب نے اور ہمارے لیے گراؤنڈ کے مناظر دکھائیں گے آپ کو، کہ گراؤنڈ عوام سے بھر چکا ہے، دیکھ سکتے ہیں کچھ ہی دیر بعد میچ شروع ہوگا. اور دیکھ سکتے ہیں یہ گراؤنڈ کے مناظر، میچ سٹارٹ کروائیں، بہت زیادہ بچے آ چکے ہیں. معزز مہمان بھی اسٹیج پر موجود، جناب حاجی اکرم رائے صاحب، حاجی مہمان کے مشکور اکرم وڑائی صاحب، عائشہ عباس کے بھی مشکور. کافی دور سے آئی ہے ٹیم جی، اس رات کو پہنچی ہے. اور زبردست یہ چوکا ہو چکا ہے، دیکھ سکتے ہیں چار رن کے لکھے ہیں مصطفیٰ. پہلی بال کر رہے ہیں مصطفیٰ کے بلے سے، ویڈیو کو کرتے جائیں تمام ویورز. بہت اچھی شاٹ تھی، بہت اچھی شاٹ، زبردست کھیل رہا ہے بالکل جی. نکاح جام چٹو سامنا کریں گے تھی مصطفیٰ. بالر ایک اچھا بال، گراؤنڈ شاٹ پھر موجود ہوں، ڈالا رن ملے گا صرف ایک. جوڑ کے شاباش، جوڑ کے شاباش مصطفیٰ. لیفٹی بلے باز موجود، رن مل گئے ایک، اس کو بولو بن جائے گا. کتنا مصطفیٰ وکٹ پر موجود ہیں جی. اور زبردست شاٹ، دیکھ سکتے ہیں
मुस्तफा जब तक विकेट पर मौजूद है रन चेज कर सकते हैं जी। कल कितने बजे पहला मैच शुरू होगा? माशाल्लाह बहुत जबरदस्त छक्का लगाया है कि पहला मैच कल ویور دیکھ سکتے ہیں جیتنے والی ٹیم کا جشن اور ماشاءاللہ زبردست ماحول میں اور اب چھ بالوں پہ 20 رن چاہیے تھے چار چھکے لگا کے میچ کو جتا دیا ہے ماشاءاللہ یہ دیکھتے ہیں ہمارے فوجی بھائی اور بہت زبردست میچ ہوا جی اور یہ ہمارے بھائی دیکھ سکتے ہیں ویور اور زبردست جی یہ تمام پلے دکھا رہے ہیں ہم اور بہت اچھا میچ کھیلا ہے انہوں نے ویڈیو میں ایم ڈی پلیئر انہوں نے تین چھکے لگا کے میچ کو جتایا ہے اور ماشاءاللہ بہت زبردست میچ ہوا ہے دیکھ سکتے ہیں